کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ شباب کی باتیں، وقت پیری شباب کی باتیں ایسی ہیں جیسے خواب کی باتیں، ایسی ہیں جیسے خواب کی باتیں۔ پھر مجھے لے چلا ادھر دیکھو، پھر مجھے لے چلا ادھر دیکھو، دل خانہ خراب کی باتیں۔ وائزہ چھوڑ ذکر نعمت خلد، کہ شراب و کباب کی باتیں۔ میں جبھی یاد ہے کہ بھول گئے وہ شب ماہتاب کی باتیں، حرف آیا جو آبرو پا میری، ہیں یہ چشمے پراب کی باتیں، سنتے ہیں اس کو چھیڑ چھیڑ کے ہم، ارے کس مزے سے عتاب کی باتیں، جامے میں منہ سے تو لگا اپنے، چھوڑ شرم و حجاب کی باتیں، مجھ کو رسوا کریں گی خوب اے دل، مجھ کو رسوا کریں گی خوب اے دل، یہ تیری اضطراب کی باتیں، جاؤ ہوتا ہے اور بھی خفقاں، سن کے ناسے ہیں جناب کی باتیں، قصہ زلف یار دل کے لیے ہیں عجب پیچ و تاب کی باتیں، ذکر کیا جوش عشق میں ذوق، ہم سے ہوں صبر و تاب کی باتیں، وقت پیری شباب کی باتیں ایسی ہیں جیسے خواب کی باتیں۔